Assalamu alaikum, Nazreen. Welcome to your own show, Bhoojo To Jeeto. मैं आपकी होस्ट अलीना हारून जी. आज हम हैं अमाना मॉल में और एज यूजुअल यहाँ पे बहुत ज़्यादा रश है. बहुत सारे जो हैं वो यहाँ पर लोग आए हुए हैं. हमने लोगों से बातें करनी है, उनको अप्रिशिएट करना है, उनका छुपा हुआ टैलेंट जो है वो स्क्रीन पर लेकर आना है. ओके, छुपे हुए टैलेंट से क्या मुराद है? कुछ लोग हैं जिनको पता होता है कि यार हमारी अच्छी आवाज़ है, कुछ लोगों को पता होता है हम अच्छा कुछ ना कुछ कर सके होते हैं, मगर बहुत से लोग हैं जिनको नहीं पता होता कि उनमें ऐसा क्या ख़ास है. वो पहली बार गुनगुनाते हैं या माशाल्लाह बड़े प्यारे प्यारे बच्चा के नाच पढ़ते हैं, उनको नहीं पता होता कि दे आर दैट मच गुड, कि वो जब टीवी पे अपनी वॉइस सुनते हैं तो वो देखते हैं यार वाकई में, यू नो. वो औरतें या ख़वातीन जिनको मैं कहूँगी जो आती हैं और रेसिपीज़ वग़ैरह शेयर करती हैं बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से, एक एक चीज़ की डिटेल बताती हैं, तो ये सब जो है वो टैलेंट में आता है. और ये बड़ा मज़े का टैलेंट है कि आप लोग डॉक्टर्स होते हैं, आप लोग इंजीनियर्स होते हैं, बड़ा बड़ा कुछ होते हैं आप लोग, जवाब आपको नहीं आता. तो ये जो है मैं ज़रूर कहती हूँ बड़ा मज़े की बात है, आप लोगों को जवाब नहीं आता जितनी मर्ज़ी आपके पास जिग्रीज हों. तो देखते हैं आज किसको सवाल का जवाब आता है और आज हमें कौन क्या सुनाता है. तो आए लोगों से बातें करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. आपका नाम? आसमी से साथ. शाने जहरा. क्या करते हो आप? स्कूल में पढ़ती. कौन सी क्लास में? 8th क्लास. आप क्या करती हैं? हाउस वाइफ. ओके, कितने बच्चे हैं आपके? मेरे 3. माशाल्लाह. सबसे लाडला कौन है? तीनों ही लाडले हैं. कुछ होता ना अपनी आदतों की वजह से ज़्यादा करीब या हो जाता है, नोटिस हो जाता है? वो मेरा बेटा 4 साल का है. छोटा है इसलिए. चले जी, मुझे बताएं क्या शॉपिंग करने आई हैं? मैं अब बच्चे को उसी छोटे को डोंकी किंग दिखाने के लिए आई हूँ. ओके. सिस्टर के साथ देख रहा है बैठा हुआ. अच्छा, आपने देखी? मैं नहीं देखी. ओके, चल विंडो शॉपिंग कर लूँ. गुड हो गया. चले जी, सवाल करते हैं. ठीक है, मुझे बताएं एक बकरी है वो 5 साल के बाद क्या होगी? बकरी रहेगी. बकरी तो रहेगी, होगा क्या? बच्चे पैदा करेगी. पहले भी कर सकती है. एग्जैक्ट 5 साल के बाद क्या होगी? 5 साल के बाद क्या होगी? दूध छूट देना शुरू करेगी. क्या शेयर करेंगे? रेसिपी कोई चिकन पुलाव. पहले प्याज को हल्का सा फ्राई करेंगे, उसमें चिकन डाल देंगे, लहसुन अदरक डालेंगे, उसमें मसाले वगैरह डाल के, फिर पानी डाल के चावल डाल देंगे, फिर दम पे चढ़ा के चिकन पुलाव तैयार. नाइस. और आप? सोम. मैं रंग शरबतों का तू मीठे घाट का पानी, मैं रंग शरबतों का तू मीठे घाट का पानी, मुझे खुद में घोल दे तू मेरे यार बात बन जानी, मैं रंग शरबतों का तू मीठे घाट का पानी. वेरी नाइस. लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट. थैंक यू जी, हमें बहुत मज़ा आया, इन्होंने बहुत अच्छा गाना सुनाया. और जैसे कि उन्होंने बताया कि वो बच्चों को मूवी दिखाने आई हैं, खुद वो शॉपिंग कर रही हैं, मूवी नहीं देख रही. ये भी ठीक है, जो अगर आपको मूवी जो है वो बोर लगती है तो आप बच्चे के साथ किसी बड़े बहन भाई को बैठा के आप लोग खुद शॉपिंग कर लें, ना कि उसको जो है वो आप मना करें, स्नप करें कि बेटा ये चीज़ ना करो. तो आई थिंक दिस इज़ वन ऑफ द गुड आइडिया. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. क्या नाम है आपका? हुमैरा. हुमैरा, क्या करती हैं? मैं जॉब करती हूँ वेलफेयर सोसाइटी में. अच्छा, वेरी नाइस. ओके, चले जी, आज मॉल में क्या शॉपिंग की जा रही है? हम लोग जेंट्स कुछ कपड़े खरीदने आए हुए हैं. अच्छा, ठीक हो गया. सवाल करते हैं. ओके. एक बकरी है जो कि 1 साल की है, 5 साल के बाद क्या होगा उसके साथ? 5 साल के बाद क्या होगा? जो अब हो रहा है वही उसके साथ 5 साल के बाद? नहीं, एक दिन में दुनिया बदल जाती है. 5 साल बाद क्या होगा? जो उसकी किस्मत में लिखा है वही होगा. ये आपने नहीं बताना ना, आप बताएं. मेरे ख्याल में जो कर रही है वही करेगी, खाई पिएगी और क्या करेगी. चले जी, कोई बात नहीं, आपको जवाब नहीं है. आपने बताया वेलफेयर में काम कर रही. ओके, क्या नाम है उसका? वेलफेयर सोसाइटी. उसका नाम ही वेलफेयर सोसाइटी. वेरी नाइस. अच्छा जी, चले जी, आपके वर्क रूटीन आवर्स कितने हैं, कितने घंटे काम करती हैं?
ہمارے ہوتے ہیں لیکچر ہوتے ہیں ایک گھنٹے کا ہم لوگوں نے لیکچر دینا ہوتا ہے اوکے کیا شیئر کریں گے آپ کوئی ریسیپی وغیرہ بروسٹ بنانے کی ریسیپی میں شیئر کرنا چاہوں گی کہ چکن لے کے اسے صاف کر کے اس میں صرف نمک اور گرم مسالہ اور دہی اور کچھ اس میں بروسٹ مسالہ ایڈ کر کے اسے سٹیم دلائیں اور سٹیم دلوانے کے بعد اس میں جب وہ تھوڑا سا ڈرائی ہو جائے اور اسے فریز کریں ہلکا سا جب اس میں کولنگ افیکٹ آ جائے تو پھر اس میں بروسٹ مسالہ دوبارہ ایڈ کر کے لگائیں اور اسے فرائی کر لیں ویری نائس گھر میں شوقین کون ہے کھانے کا کون آپ سے فرمائش کر کے بنواتا ہے میرا بیٹا کتنے بچے ہیں ماشاء اللہ تین ہیں دو بیٹیاں ایک بیٹا ویری نائس جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے تھینک یو ویلکم جی انہوں نے جو بتایا کہ جہاں پہ ایک تو یہ جاب کر رہی ہیں وہاں پہ یہ ان کو جو ہے وہ لیکچر دینا ہوتا ہے ہر مزے کی بات یہ ہے کہ انہوں نے بتایا کہ میرا بیٹا جو ہے وہ شوق سے کھانا بنواتا ہے اوکے میں نے نوٹس کیا جو لڑکے ہوتے ہیں نا ان کو زیادہ شوق ہوتا ہے کھانے پینے کا شاید میں غلط ہوں لیکن مجھے لگتا ہے میرا اوپینین ہے کہ لڑکے جو ہیں وہ زیادہ شوق سے کھانا بنواتے ہیں آپ کو کیا لگتا ہے السلام علیکم وعلیکم السلام کیا نام ہے آپ کا نصرت اسلم کیا کرتی ہیں ہاؤس وائف اوکے جی سامنے دیکھیں آج کیا شاپنگ کرنے آئیں گے یہ سمر سیزن ہے آپ کو پتہ ونٹر ہے تو اس کے لیے ہم لوگ جرسی وغیرہ کوئی گرم کپڑے اس طرح کے اوکے ٹھیک ہو گیا آپ کو کیا لگتا ہے سردیاں کھل کے آ گئی ہیں یا ابھی آئیں گی ابھی نہیں مزہ نہیں آیا نا نہیں لیکن میں کہتی ہوں خوش قسمت ہیں لوگ جو پاکستان میں رہتے ہیں کہ جو باہر کے ملکوں کی سردی ہے بڑی گندی ہے نا ابھی گئی ہیں آپ نہیں اوکے اب باہر کی جو سردی نا وہ بہت گرمی ہے اس لیے ان کو ہمارے ملک میں اتنا انٹرسٹ ہے باہر کے لوگوں کو وہ تو آپ انجوائے ہی نہیں کر سکتے نہیں وہ نہیں انجوائے کر سکتے بہت عجیب ہوتی ہے چلے جی سوال کرتے ہیں ہاں جی مجھے بتائیں کہ ایک بکری ہے جو ایک سال کی ہے پانچ سال کے بعد اس کے ساتھ کیا ہوگا پانچ سال کے بعد مشکل سا سوال ہے ذرا چلیں آسان سوال کر لیتے ہیں ٹھیک ہے مجھے بتائیں وہ کیا چیز ہے جو خواتین کھاتی بھی ہیں اور پہنتی بھی ہیں کھاتی بھی ہیں اور پہنتی بھی ہیں کبھی کچھ پہنتے پہنتے کھایا آپ نے کیا شیئر کریں گی میں آپ کو یہ بتا سکتی ہوں اسکن کے لیے ہاں جی اسکن کے لیے بتاؤں گی کہ اسکن اگر آپ نے صحیح رکھنی ہے شائنی لوگ بہت کچھ استعمال کرتے ہیں لیکن اس کے لیے زیادہ پانی پئیں اور لیمو کا استعمال کریں وہ تھوڑا سا ڈال کے ہاتھ پہ اس کا لکوڈ اور اس میں تھوڑا سا پانی ملائیں اور وہ اپنے فیس پہ لگائیں جس سے ایکنی بھی نہیں ہوتے اور اسکن نیٹ رہتی ہے ویری نائس نو ڈاؤٹ جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لے کر تھینک یو یو ویلکم جی انہوں نے جو بتایا لیمو والی بات بالکل ایسا ہی ہے لیمن از ویری ویری امپورٹنٹ اوکے میں آپ کو بتاؤں لیمن از ناٹ اونلی گڈ فار یور اسکن ایون کہ لیمن جو ہے وہ ویٹ بہت لوز کرتا ہے جو لوگ جو ہیں وہ ویٹ لوز کرنا چاہتے ہیں اپنا وہ جو ہے وہ لیمن کا استعمال کر سکتے ہیں چلے میں آپ کو ایک بہت ہی اچھی جو ہے وہ ایک ٹپ بتاتی ہوں آپ لیمنز لیں تقریباً 10 بڑے لیمن لے لیں اس کے بعد آپ نے جو ہے ایک بڑا والا لہسن لینا پورا جو گول ہوتا ہے پھول اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ جنجر لینی ہے آپ نے لہسن کو یعنی کہ گارلک کو اور جو ہے وہ جنجر اس کو آپ نے چھیلنا ہے اور اس کو کاٹنا ہے اس کے بعد آپ نے لیمن کا جو ہے وہ جوس نکالنا ہے اور جو لیمن کے خالی والے ہوتے ہیں نا چھلکے اس کو آپ نے بوائل کرنا ہے اس کو پھینکنا نہیں ہے اس کو بوائل کرنا ہے پھر وہ جو جوس ہے جنجر کا گارلک کا اور لیمن اس کو آپ نے گرائنڈ کرنا ہے اس کو پانی میں ڈال دینا اور آپ نے جوس سا بنا لینا ہے اور یہ آپ نے جو ہے وہ صبح اٹھنے کے ساتھ ہی خالی پیٹ جو ہے وہ آپ نے ایک کپ پینا ہے تو ود ان اے منتھ آپ 20 kg تک جو ہے وہ ویٹ لوز کر سکتے ہیں 20 kg تو یہ ضرور آپ ٹرائی کریے گا اور پھر ہمیں بتائیے گا کہ آپ کتنے بدلے ہوئے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام کیا نام ہے طاہرہ غلام آباد اندر مال آمنہ کون سی کلاس 4 5 2 کیا کرتی ہیں
ہاؤس وائف ہوں. چلیں جی مجھے بتائیں آج مال میں کیا کرنے آئی ہیں, کیا شاپنگ یا کھانا؟ شاپنگ کرنے آئے ہیں. کیا خریدنا ہے؟ بچوں کے لیے لینے آئے ہیں. کیا بچوں نے بیگ وغیرہ لینے تھے؟ اسکول کے نہیں, اسکول کے نہیں, ویسے ہی بیگ لینے تھے. اوکے بیٹا مجھے بتا دو فیورٹ سبجیکٹ کون سا ہے؟ میرا کوئی بھی. آپ کا؟ میتھ. بیگ تو نہیں جاتا ہوگا ابھی؟ نہیں یہ جاتا ہے. اچھا بڑا چھوٹا ماشاء اللہ. اوکے سوال کرتے ہیں آپ سے, مجھے بتائیں ایک گھر کو کمپلیٹ کرنے میں کتنی اینٹوں کی ضرورت ہے؟ ایک اینٹوں کے گھر کو کمپلیٹ کرنے کے لیے کتنی اینٹوں کی ضرورت ہے برکس کی؟ 200 نو. کیا سنائیں گی آپ؟ گانا. دوریاں ودھ گئیاں پلک نو چپک دیاں اوہے ہی پیار تیرا سلاں وچ کٹ گیا میں بھی تینو چاہندی ہاں تینو کیوں خد خبر نہیں میں بھی تے چاہندی ہاں تینو کیوں خبر نہیں دوریاں جی آپ نے کیا سنانا ہے؟ پوائنٹ. جب سورج چھپ جاتا ہے چاند نکل کر آتا ہے جب بچے سو جاتے ہیں خوابوں میں کھو جاتے ہیں پریاں نیچے ہی آتی ہیں میٹھے گیت سناتی ہیں چلیلا چلیلا آج ہم نہیں سوئیں گے چاند پہ پریاں دیکھیں گے. واو ویری نائس. جی کیا اچھا بناتی ہیں امی؟ سوپ. چلیں بتائیں کیسے بناتی ہیں. چکن ابائل کرتی ہوں, پھر اس کے بعد میں سبزیاں بھی ابائل کر لیتی ہوں بیچ میں یخنی کے, پھر اچھی طرح کارنل یعنی کہ اسے کیا کہتے ہیں کارن فلور وہ ڈال کر سوپ اچھی طرح سے بن جاتا ہے. ارے اپنے منہ پہ کیوں مار رہے ہو؟ بتاؤ آپ نے دکھاؤ, آپ بھی یہ دکھاؤ, دکھاؤ ہاں یہ دکھاؤ. یہ کہاں سے لیا اس نے؟ یہیں سے. بتاؤ زور کی لگتا ہے یہ؟ اتنی زور کی اپنے آپ کو مار رہا ہے, کوئی حال نہیں ہے. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گیبریلو. تھینک یو بیٹا. اس بچے کو تو اپنے ماں باپ سے ڈرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, وہ کہہ ہی نہیں سکتا کہ میں تمہیں تھپڑ لگاؤں گی. وہ کہیں گے اس سے بڑا تھپڑ تو وہ خود اپنے منہ پہ لگا رہا تھا زور زور کی تڑاک تڑاک. میں دیکھی جا رہی ہوں اور میں نے اسپیشلی وہ پکڑ کے جب چیک کیا تو وہ اتنا جو ہے وہ ایزی نہیں تھا. خیر بڑا مزہ آیا, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ ثانیہ. آسیہ ظرف کا ہے. کیا کرتی ہیں آپ؟ ہاؤس وائف. اسٹوڈنٹ. اوکے جی آج مال میں کیسے آنا ہوا جناب؟ ہم لوگوں نے شادی کی شاپنگ کرنی. کس کی شادی؟ کزن کی شادی. اوکے ڈانس کرنا ہے؟ نہیں ویسے اماں نہیں لاؤ کرتی ہیں. دل کرتا ہے؟ نہیں نہیں کرتا دل. ویری گڈ شاباش. کس کلر کے کپڑے بنوائے ہیں؟ ابھی بنوانے ہیں. اوکے مجھے بتائیں ایک آدمی ہے جو کہ فرانس میں پیدا ہوا ہے, امریکہ میں اس نے زندگی گزاری اور اٹلی میں مر گیا, اس کو کیا کہیں گے؟ آوارہ. نو پردیسی. پردیسی نہیں. وہ ہمارے لیے نا, وہاں کے لوگوں کے لیے نہیں ہوئے گا. پتا نہیں پوری دنیا اسے کیا کہے گی. کیا شیئر کرنا ہے آپ؟ بریانی کی ریسیپی. میں آج آپ کو بریانی کی ریسیپی بتانا چاہ رہی ہوں. پہلے چاول ابالتے ہیں, پھر ابال کے سائڈ پہ رکھ کے پھر وہ اس کا چکن کا مسالہ بنا کے تو اس کی تہہ دار بریانی بناتے ہیں اور اینڈ پہ دم لگا دیتے. ایسی بریانی بنائی آپ نے, کھا لیتے بچے؟ پوچھے اس سے. پھر آپ نے ڈیٹیل تو ہمیں بتائی نہیں. ڈیٹیل اب ادھر کیا بتاؤں میں, ادھر بتائیں گے تو کچھ ہوگا نا. چلیں جی آپ نے کیا سنا؟ سحر کا وقت تھا, معصوم کلیاں مسکراتی تھیں, ہوائے خیر مقدم کے ترانے
गुनगुनाती थी। अभी जिब्रील भी उतरे न थे काबे के मेंबर से, के इतने में सदा आई अब्दुल्ला आके घर से। मुबारक हो शहे हर दो सिरात शरीफ ले आए, मुबारक हो मोहम्मद मुस्तफ़ा तशरीफ ले आए। मौलाया सल्ली व सल्लम दाइमन आबादन आला अबीका खैरम खल्क कुल्लिहिम, दुरूदन पर सलामन पर यही कहना खुदा का है, खुदा के बाद जो है मर्तबा सल्ले अला का है। मौलाया सल्ली व सल्लम दाइमन आबादन आला अबीका खैरम खल्क कुल्लिहिम। जज़ाकअल्लाह, वेरी नाइस, लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिफ्ट, थैंक यू जी। आंटी ने जो है वो बिरयानी की रेसिपी बताई जो कि सही नहीं बताई, क्योंकि अगर ऐसे बिरयानी आप बनाएंगे तो वो चूचू का मुरब्बा ही बनेगा। अच्छा, ये चूचू का मुरब्बा या चूचू का मुरब्बा है, ये आज तक मुझे भी कंफर्म नहीं हुआ, किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? शमीम। क्या करती हैं आप? गर्दारी। गर्दारी करती हैं, क्लच तो बड़ा अच्छा है, कहाँ से लिया? यही से, मॉल से। चलिए जी, मुझे बताएं कि बकरी 5 साल के बाद क्या होगी? 5 साल के बाद उसके साथ क्या होगा? क्या बच्चे होंगे क्या? वो 5 साल से पहले भी हो सकते हैं। आप मेरे से कुछ और पूछ ले। आपसे कुछ और पूछ रहे, आप की सालगिरह शादी की, उसी वाले से हम इधर आए। माशाल्लाह, मुबारक हो आपको। कितना टाइम हो गया शादी को? माशाल्लाह ज्यादा अर्सा हो गया, 10 साल हो गए। 10 साल हो गए। कभी मुझे बताएं आपकी बहू की कोई एक खासियत जो आपको बहुत पसंद हो? उसकी उसकी मुझे ये आदत अच्छी लगती है कि वो गुस्से में आती है तो जल्दी इग्नोर कर देती है। अच्छा, और जो आदत आपकी है बदलनी चाहिए वो कौन सी है? वो यही है कि बस सबके साथ अच्छे बिहेव से। गुड, चलिए जी, अब आप मुझे बताएं आप क्या शेयर करेंगे मेरे साथ? मैं आपसे शेयर करूंगी, एक तो मैं अपने बेटे को दुआ दूंगी कि अल्लाह ताला इसी तरह इनको खुश रखे, आमीन, याद रखे। दूसरा ये कि मैं सिर्फ दो शेयर करूंगी, बस वो नाते वाले से कर लूं। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका। बख्श दो जो चीज चाहो, क्योंकि महबूबे खुदा, बख्श दो जो चीज चाहो, क्योंकि महबूबे खुदा। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका। जज़ाकअल्लाह, लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए गिफ्ट, थैंक यू। यू वेलकम जी, बड़ा मजा आया, माशाल्लाह बहुत प्यारी जो है वो हमने नात सुनी, और वो बहुत खुश थी कि उनके बेटे की शादी को 10 साल माशाल्लाह मुकम्मल हो गए हैं। अल्लाह पाक उनको ऐसे ही खुश रखे और ये साल जो है वो 20-50-100 साल हों और वो इन्जॉय करें। मॉल में बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत रश है, बहुत इन्जॉय हो रहा है। पता नहीं कैसी गर्मियाँ हैं और अजीब सी एक सर्दी है, सॉरी अजीब सी ना हीट हीट सी है, सर्दी के बावजूद धुआं धुआं सा है, बड़ा गंदा सा मौसम हुआ वो स्मोक की वजह से शायद। जी नाज़रीन, टाइम हो गया है एक ब्रेक का, सो लेट्स हैव अ ब्रेक।